अस्सलाम वालेकुम। एक और किस्त के साथ आज हाजिर हैं। आपसे गुजारिश है कि आपको अगर हमारा काम पसंद आ रहा है कि इस चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक भी कीजिए। सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु के अहले खिलाफत ने मदीना जिन फ़कीर ज़खायर से मालामाल हुआ, इस सब का सबब उमर रज़ियल्लाहु की अहलाम याफ्ता शख्सियत थी। इनके हक़ में इस तरह की कामयाबी की गवाही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वक्त दी थी जबकि देखा गया कि बेशतर बातों में रब की मर्ज़ी के मुताबिक राय मशवरे देते हैं। खुलासा ये कि उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस्लामी मुल्क के दारुल खिलाफा में ऐसा मदरसा तामीर किया जिससे उलमा, मुबल्लिगीन, दावती कारकुन, हुक्मरान, काजी और जज फारिग हुए और इस्लाम और आलम इस्लाम में पाए जाने वाले अव्वलीन अली मदारिस में हमें इस फारूकी मदरसे का काफ़ी असर नज़र आ रहा है। इसलिए तमाम मुअस्सिस मदारिस और मराकिज़ इल्मिया तकरीबन फारूकी फ़क़ह वसीलत से मुतासिर हुए हैं। लिहाजा अब इन इल्मी मदारिस के बारे में मुख्तसर मालूमात क़ारीन को पेश की जाएगी। मक्की दरसगाह मुसलमानों के दिलों में मक्की दरसगाह के बड़ा एहतराम था। ख्वाह मक्का के बाशिंदे हो या बलिद हराम की ज़ियारत करने वाले और हज वगैरह उम्रा करने वाले, हर मोमिन जिसने मक्का को देखा, इसे देखने की ख्वाहिश की, इसके दिल को अपनी तरफ मोड़ लिया। सहाबा के ज़माने में मक्का में इल्म का ज़ोर कम था, लेकिन इनके आखिरी और ताबीन के इब्तदाई दौर में नेस्बत ताबीन के ज़माने में मक्का में इल्म का ज़ोर हुआ। अलबत्ता मक्का को एक खुसूसियत मिली कि ऐसे तर्जुमान कुरान इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु जिनकी तमाम तर तवज्जुहात और कोशिशें इल्म तफसीर मज़कूर थी, अपने शागिर्दों को इसी की तरबियत देते थे। ताबीन में ऐसे आइमा उलमा पैदा हुए जो दीगर तफसीरी मदारिस के तलबा पर सबकत ले गए। उलमाए महक़ीक़ीन ने इस मक्की मदरसे की बरतरी और नुमाया कारदगी के असबाब में इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की इमामत और उस्ताज़ी को कलीदी किरदार मकाम दिया है। जिन असबाब ने कुरान मजीद की तफ़हीम और तफसीर के बाब में इनको दूसरे सहाबा से मुमताज़ किया, इन असबाब को ज़िक्र किया जाता है। मुख्तसर असबाब ये हैं, इनके हक़ में दीन की समझ और इल्म की तफसीर कुरान के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ का फरमाना, सहाबा से इल्म का सीखना, इज्तिहाद की सलाहियत और इस्तिबात कुदरत, नेज़ तफसीर से खुसूसी शफ़क़त, मुनफरिद और मखसूस अंदाज़ में शागिर्द की तालीम और तरबियत, इल्म की नशर व अशाअत की धुन और इसके लिए दूर दराज का सफ़र करना, ताख़ीर से वफ़ात का होना, उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के घर की गुरबत। मदनी दरसगाह मदीना खुसूसी हैसियत देने वाले इसे फ़ुक़हा और उलूम और शरीयत का मरकज़ बनाने में फ़ारूकी इक़दाम और खालिस इल्मी ज़िंदगी के लिए जिन लोगों ने ख़ुद को वफ़्त किया था, इन तमाम चीज़ों के बारे में ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु ने हमें तफसीली मालूमात फ़राहम की है। ज़ैद बिन साबित को उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने मदीना में रोक लिया था, इसलिए इनके शागिर्दों की तादाद भी ज़्यादा है। इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का बयान है कि उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने सहाबा कराम को मुख्तलिफ़ शहरों में भेज दिया। अलबत्ता ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु को मदीना में रोक लिया। वो मदीने वालों को फतवा देते थे। हमीद बिन असूद कहते हैं कि अहले मदीना ने ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु के बाद जिस तरह इमाम मालिक के कौल पर अमल किया, इसी तरह किसी और बात पर अमल नहीं किया। ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु इन असहाब में से हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने बहुत सारे शागिर्द अता किए और उन्होंने अपने असातिज़ा की बातों को याद किया और इनके नक़ूश और इल्म की नशर व अशाअत की। आमिर शबीर रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु दीगर लोगों को दो चीज़ों में फ़ौक़ियत थी, इल्म फ़राइज़ और इल्म कुरान में। बसरी दरसगाह फ़ारूकी हुक्म की तामील ने बसरा शहर को सबसे पहले उतबा बिन ग़ज़वान रज़ियल्लाहु अन्हु ने बसाया। 14 हिजरी में इन्होंने इसका नक्शा तैयार किया था। इसके अलावा भी बातें कही गई हैं। इस मौजू पर इंशाअल्लाह हम तफसीली गुफ्तगू इस वक्त करेंगे जब फारूक के दौर खिलाफत में नौ आबादी और उमरानी तरक्की का जिक्र किया जाएगा। बहरहाल बसरा कोफा से 3 साल पुराना शहर है। तमाम तर फ़नून में कोफा की दरसगाह से आगे बढ़ा हुआ है। यहाँ बहुत सारे सहाबा तशरीफ़ लाए और मुकीम हुए। इन्हीं में अबू मूसा अशरी, इमरान बिन हसीस रज़ियल्लाहु अन्हु और दीगर सहाबा हैं। सबसे आखिर में यहाँ अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु तशरीफ़ लाए। जो सहाबा कराम बुसरा आए, इनमें ज़्यादातर मशहूरी अबू मूसा अशरी और अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु है। अबू मूसा अशरी मक्का आकर इस्लाम कबूल करने वालों में से थे। इन्होंने मुहाजिर के साथ हबशा हिजरत की। सहाबा में सबसे ज़्यादा ज़ी इल्म कहे जाते हैं और बसरा आए और वहाँ लोगों को दीन की तालीम दी। अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु अन्हु उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु से बहुत मुतासिर थे। दोनों के दरमियान ख़त व किताबत होती थी। अबू मूसा रज़ियल्लाहु अन्हु का शुमार सहाबा कराम के बड़े बुज़ुर्ग उलमा फ़ुक़हा ने मुफ्तियान में होता है। आप आलम आलम, नेक व पारसा और कुरान मजीद तिलावत करने वाले थे। बेहतरीन आवाज़ में कुरान की तिलावत आप पर बस थी। आपने बाबरकत और बेहतरीन इल्म के जौहर बिखरे
بصرہ والوں میں سب سے زیادہ قرآن پڑھنے والے سمجھنے والے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے. آپ نے بزرگ صحابہ مثلاً عمر، علی ابن کعب اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ اجمعین سے بھی علم حاصل کیا. آپ عمر صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور سے بہت متاثر تھے. مثلاً میں آپ کی طویل مدتی عمارت کے درمیان عمر رضی اللہ عنہ آپ کو نصیحتیں کرتے اور خطوط ارسال کرتے. اسی طرح ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بھی اپنے تمام پیش آمدہ مسائل میں عمر صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کرتے تھے. یہاں تک کہ آپ کو امام کے 4 مشہور قاضیوں میں سے قاضی شمار کیا گیا. امت کے 4 مشہور قاضیوں میں یہ ہیں: عمر، علی، زید بن ثابت اور ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی اجمعین. کوفی درسگاہ. کوفہ میں بیت رضوان کے شرکاء میں سے 300 اور بدری صحابہ میں سے 70 لوگوں نے سکونت اختیار کی. کوفہ والوں کو مخاطب کرتے ہوئے عمر خطاب رضی اللہ عنہ نے لکھا: اے باشندگان کوفہ، تم لوگ عرب کی جان اور اس کا دماغ ہو، میرا تیر ہو جس کے ذریعے سے اپنے اوپر آنے والے حملوں کا دفاع کرتا ہوں. میں تمہارے پاس عبداللہ بن مسعود کو بھیج رہا ہوں. میں تمہارے لیے یہی پسند کیا اور تم لوگوں خود پر ترجیح دی ہے. اور ان کی ایک دوسری روایت میں ہے کہ آپ نے کہا: اما بعد، میں نے تمہارے پاس عمار کو امیر اور عبداللہ بن مسعود کو معلم و وزیر بنا کر بھیجا ہے. وہ دونوں صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور شریف ترین لوگوں میں سے ہیں. ان دونوں کی بات سنو اور ان کی بات مانو. میں نے عبداللہ بن مسعود کو اپنی ذات پر تمہارے لیے ترجیح دی ہے. شامی درسگاہ. ملک و شام فتح ہونے کے بعد یزید بن سفیان رضی اللہ عنہ نے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس ایک خط تحریر کیا. اس کا مضمون یہ تھا: شام والوں کی آبادی بڑھ گئی ہے، شہر تنگ پڑ گئے ہیں، انہیں ایک معلم قرآن اور عالم دین کی ضرورت ہے. لہٰذا اے امیر المومنین، آپ ایسے لوگوں کو میری طرف بھیج کر میری مدد کیجیے. چنانچہ عمر صلی اللہ عنہ نے معاذ بن جبل، عبیدہ بن صامت اور ابو درارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اجمعین کو بلایا. انہیں اس کام کے لیے بھیج دیا اور نصیحت کی کہ اپنا درس و تدریس کا آغاز حمص سے کرو، کیونکہ وہاں مختلف طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں. وہاں کچھ لوگ بہت تیزی سے علم سیکھنے والے ہیں. جب تم ایسا دیکھو تو اس طرح کے لوگوں کی ایک جماعت کو تعلیم دو، اور جب تم ان سے مطمئن ہو جاؤ تو تم میں سے کوئی ایک ان کے پاس رک جائے اور ایک ساتھ دمشق چلے جائے اور دوسرا فلسطین. بہرحال وہ لوگ حمص آئے، وہاں قیام کیا. جب تک ایک جماعت کا علمی مقام دے کر مطمئن ہو گئے تو وہاں عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ مقیم ہو گئے، اور پھر ابو دار رضی اللہ عنہ دمشق اور معاذ رضی اللہ عنہ فلسطین کی طرف روانہ ہوئے. مفتوح علاقوں میں عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جن علمی مدارس کی بنیاد رکھی تھی، وہ مدارس لوگوں کی تعلیم و تربیت میں اہم کردار ادا کرتے تھے. شامی درسگاہ کی ذمہ داری معاذ، ابو دار اور عبدہ بن صامت، رضوان اجمعین وغیرہ صحابہ کی کندھوں پر تھی. دمشق کی مسجد میں ابو دار رضی اللہ عنہ کا بہت بڑا علمی حلقہ ہوتا تھا. اس میں 1200 سے زیادہ لوگ حاضر ہوتے تھے اور وہ 10 آیتیں پڑھتے تھے. ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کے نکلنے کی کوشش کرتے تھے. ابو دار کھڑے ہو کر قرات اور لہجوں کے بارے میں فتوی دیتے تھے. مصری درسگاہ. یوں تو فاتح مصر عمر بن عاص رضی اللہ عنہ لشکر میں بہت سے صحابہ کرام شریک تھے، لیکن مصر کے علمی حلقوں میں عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ نے جو مقام بنایا اور دوسرے صحابہ اس مقام تک نہ پہنچ سکے. مصر والوں نے عقبہ رضی اللہ عنہ کو عزت و محبت سے نوازا، ان سے حدیثیں روایت کی اور ان کی صحبت اختیار کی. حتیٰ کہ سعد بن ابراہیم کا بیان ہے کہ مصر والوں نے عقبہ رضی اللہ عنہ کی حدیثیں اور روایت کرنا اتنا ہی محبوب تھا جتنا کوفہ والوں کو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے. مصریوں نے متعدد صحابہ کرام سے علم حاصل کیا. اس میں زیادہ مشہور ابو الخیر مرشد بن عبداللہ الازدی، انہوں نے عقبہ، عمر بن عاص اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی اجمعین کے سامنے زانو تلمذ طے کیا، سے علم سیکھا اور سکھایا. مصر میں دینی درسگاہوں کے چند اہم مؤسسین ہیں جن کے درسگاہوں وجود و ترقی میں اسلامی فتوحات و تحریر کا خاصا اثر رہا. یہ کسی پر مخفی نہیں کہ ان مدارس کی ابتدا ہی عمر صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی میں تھی. چنانچہ جب آپ کے پاس مجاہدین کا لشکر آتا تو آپ اس پر ایک عالم دین مقرر کرتے تھے تاکہ فوجیوں کو دین کی باتیں، شرعی احکامات، فقہی اصول اور قرآن مجید نیز اور دیگر پیش آنے والے معاملات میں ان کے سامنے شرعی حل پیش کر سکیں. اور جب اسلامی فتوحات کا دائرہ وسیع ہوا تو ان علمی اور تربیتی اداروں کی ضرورت بھی پڑی. اس لیے کوفہ، بصرہ، فسطاط وغیرہ اسلامی شہروں کی شکل میں وجود میں آ چکے تھے. مزید برآں یہی شہر فوجی چھاونیاں اور مع اہل و عیال فوجیوں کے رہائشی مراکز، نیز علماء اور فقہاء اور مبلغین کے اجتماع کا ٹھکانہ بن چکے تھے.
مختصر یہ کہ مفتوح علاقوں میں علمی اور فقہی درسگاہیں کافی اثر انداز ہوئی. ان سے فارغ ہونے والے علماء کی ایسی جماعت تشکیل ہوئی جس سے امت محمدیہ تک صحابہ کرام کا علم پہنچایا. پھر ان کا شمار ان عظیم جماعت میں ہونے لگا جس نے قرآن مجید و سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو امت تک پہنچایا. اللہ کی فضل و توفیق کے بعد صحابہ کے توسط سے علم نبی کے امت مسلمہ تک پہنچنے کا سہرا بنیادی طور پر ان علمی مدارس کے مؤسسین کے سر جاتا ہے جنہوں نے مکہ، مدینہ، بصرہ، کوفہ، مصر وغیرہ اور دوسرے علاقوں میں ان درسگاہوں کی بنیاد رکھی. عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے علماء اور فقہا کو اونچا مقام دیا. ان کے احوال کھوج اور خبر لیتے یہاں تک کہ اللہ نے ان کی کوششوں کو برکت دی اور کوششیں باور ہوئی. آج کے لیے اتنا ہی. اگلی قسط کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ.